إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله

يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعه وكل بدعه ضلاله الضلاله في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. أزرعتوا محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پیارے بچوں خواتین اسلام خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے قرآن حکیم کی اعظم صورت اعظم صورت کا مطلب سب سے عظیم سب سے بڑی گریٹسٹ آف آل سب سے عظیم سورہ کریمہ کی آخری آیات اور سب سے عظیم سورہ یہی سورہ ہے فاتحہ. سورہ فاتحہ میں اللہ تبارک و تعالی نے تین باتیں بیان فرمائی ایک ہے عقیدہ دوسرے عبادت اور تیسرے جو منحج حیات زندگی کی اسٹائل کیا ہونی چاہیے منحج حیات اسٹائل آف لائف تو گویا ایک ہے عقیدہ ایک عبادت اور تیسرے منحج حیات زندگی کا منحج زندگی کا طریقہ زندگی گزارنے کا جو انداز ہے وہ کیا ہونا چاہیے تو الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ان تین آیات کے اندر عقیدہ بیان کیا گیا ہے اور عیا و ابدویا نستعین میں عبادت کو بیان کیا گیا ہے اور یہ جو میں نے آیات تلاوت کی ہیں اہدن السراط المستقیم سے لے کر کے ولب والین تک منحج حیات کو بیان کیا گیا ہے اور آپ کو معلوم ہے کہ انہی تینوں باتوں کا ایکسٹینشن اور اس کا ایکسپینشن علی میم سے لے کر کے وہ تک ہے تو آج ہمیں عقیدے پر بحث نہیں کرنی ہے آج ہمیں عبادت پر بھی بحث نہیں کرنی ہے آج ہمیں اس تیسری چیز منحج حیات پر بحث کرنی ہے یہاں سے بات شروع کی گئی احدین اور ایک عجیب بات پہلے بتا دوں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک مدین یہ تینوں اللہ کے لیے جی ایاکا ناب و ایاکا نستعین آدھا اللہ کے لیے اور آدھا بندے کے لیے تین آیتیں خالص اللہ کے لیے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک مدین یہ جو آیت ہے بندے کے لئے اس کا مطلب ہے اس میں اللہ اور بندہ دونوں شریک ہیں لیکن اس منحج حیات کو جہاں سے بیان کیا گیا ہے جو خالص بندوں کے لئے ہے اس کو اگر دیکھا جائے اور اس کے پہلے کی آیات کو دیکھا جائے تو ترسٹ حروف پہلے ہیں اور منحج حیات میں المستقیم سے گویا ترسٹ پلس ترسٹ is equal to one two six تین تین چھے اور چھے چھے بارہ ایک سو چھبیس حروف ہیں اور اس پوری سور کریمہ کو ایک نماز پڑھنے والا سترہ مرتبہ پڑھتا ہے اور اس منہج حیات کے اندر سب سے پہلی چیز یہ بتائی گئی ہے کہ ایک دعا مانگو اگر یہ دعا کوئی نہ مانگے تو اس کی نماز ہی نہیں ہوتی یہی وجہ ہے کہ اگر کوئی سورہ فاتحہ نہ پڑھے تو اس کی نماز نہیں ہوتی اس کی وجہ یہی ہے اس لیے کہ اس نے سب سے بڑی دعا نہیں می اچھا اگر کوئی یہ دعا نہ پڑے تو اس کی نماز نہیں ہوتی جی ہاں نہیں ہوتی چاہے وہ امام ہو چاہے مقتدی ہو اس کی نماز نہیں ہوتی دلیل, دلیل. یہ حدیث ہے پاک وان عبادت یہ لاؤڈ سپیکر کچھ گڑبڑ کر آواز نہیں آ رہی برابر آواز کھینچ رہا ہے کافی آئیے حدیث سنتے وان عبادت ابنی سامیتی رضی اللہ تعالی قال صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آل صبح فسقولت علیہ القیرات فلم من صرف قال انی اراکم تقرؤون وراء امامکم قال قل لا یا رسول اللہ ای واللہ قال لا تفعلوا الا بے ام القرآن فینو لا صلاة لمن لم یقرابیہ رواہ الترمیدی فی کتاب السلا حضرت امام الترمیدی اس حدیث کو کتاب السلا کے اندر ترمیدی شریف کے اندر ایزی لائیں راوی حضرت عبادہ ابن سامیت ہے حضرت عبادہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ وسلم صبح کی نماز پڑھا رہے ہیں پیچھے صحابہ کرام بھی قرات کر رہے ہیں اس طرح نبی کی آواز سے ان کی آواز ٹکرا رہی ہے نبی کے قرات سے ان کی قرات ٹکرا رہی ہے جو تو کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ختم کی اور آپ مقتدیوں کی طرف گھومے سنت کا طریقہ یہ ہے ہم دیکھتے ہیں کہ امام سلام پھیر دیتا ہے یمینن و دائیں بائیں اور کعبے ہی کی طرف منہ کر کے بیٹھا رہتا ہے یہ سنت کا طریقہ نہیں ہے یہ بھی ایک طریقے کی بدعت ہے اور اس کے بعد دوسری بیدات یہ ہوتی ہے کہ پھر وہ ہاتھ اٹھاتا ہے دعا کے لیے پھر وہ دعا مانگتا ہے پیچھے لوگ بولتے رہتے پھر بیداتوں کا ایک لمبا سلسلہ جاری ہوتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ مبارکہ یہ تھا کہ آپ سلام پھیرنے کے بعد مقتدیوں کی طرف گھوم جاتے ہیں انصراف کہتے ہیں کہ آدمی منہ اس طرف کیے ہوئے ہو اور یوں گھوم جائے اس کو کہتے صرف انصراف فلم آپ گھومے اور مقتدیوں کی طرف منہ کر کے آپ نے فرمایا این اراکم تک را امام مجھے لگتا ہے کہ تم لوگ اپنے امام کے پیچھے پڑھتے ہو کالک اللہ رسول اللہ ولہ ہم تمام صاحب کرام نے کہا کہ اللہ کے رسول ہاں اللہ کی قسم ہم آپ کے پیچھے قرات کرتے ہیں آپ نے فرمایا لا فال بم القرآن ام القرآن کے علاوہ کچھ مت پڑھو فین صلی اللہ تعلیم اکرا بھی اس لیے کہ جس نے ام الق نہیں پڑھا اس کی نماز نہیں ہوتی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اگر سور فاتحہ پڑھی جائے تو پھر ویدا فَاسْتَمِعُوا لَهُ سے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو خاموشی سے سنو اس کے خلاف تو نہیں اس کے خلاف نہیں ہے اس لیے کہ منع قرآن پڑھنا ہے سور فاتحہ کا نام قرآن تھوڑی ہے کہیں بھی آدمی دکھا دے کہ سور فاتحہ کا نام قرآن ہے اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی صفت لگی ہوئی ہے وَلَقَدْ آتینہ کا سبا من المسانی سب مسانی اس کا نام ہے قرآن بھی آیا تو بل العظیم ہے قرآن کے ساتھ عظیم ہے ام الكتاب فاتحة الكتاب یعنی جب بھی اس سورہ کریمہ کا نام لیا جاتا ہے تو کوئی نہ کوئی اس کے ساتھ لفظ جڑا ہوتا ہے فاتحة الكتاب یہ ایسا کہا جاتا ہے تو قرآن پڑھنا منع ہے امام کے پیچھے ام القرآن پڑھنا منع نہیں ہے اور قرآن میں ہے قوریل قرآن جب قرآن پڑھا جائے اور فاتحہ کی دو حیثیت ہے ایک حیثیت قرآن کی ہے دوسرے ام قرآن کی ہے لہذا اگر اس طرح تطبیق دے دی جائے تو حدیث میں اور آیت کریمہ میں موافقت ہو جاتی ہے اور جھگڑے کی کوئی وجہ نہیں رہ جاتی کوئی سبب نہیں رہ جاتا بہرحال تمام صاحب کرام نے کہا کہ اللہ کے رسول ہم آپ کے پیچھے پڑھتے آپ نے فرمایا سور فاتحہ کے علاوہ کچھ مت پڑھو اور آپ نے آگے جملہ بڑھایا اس لیے کہ جو اس سورا کو نہ پڑھے چاہے وہ مقتدی ہو چاہے امام ہو اس کی نماز نہیں ہوتی اس کا مطلب یہ ہوا کہ سورہ فاتحہ کا پڑھنا فرض ہے واجب ہے اس کے پڑھے بغیر نماز نہیں ہوتی کیوں اس لیے کہ اس کے اندر سب سے بڑی دعا ہے جس سے بڑی کوئی دعا ہے ہی نہیں اور یہ دعا ایسی ہے جو فرض ہے یہی وجہ ہے کہ اس دعا کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ زور سے آمین بولو یہاں تک کہ امام بھی زور سے آمین کہے اور مقتدی بھی زور سے آمین کہے دلیل دلیل یہ حدیث پاک وان وائل ابن حجرین رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہو صلی اللہ خلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجہر بے وَسَلَّمَ عَنْ يَمِينِهِ وَعَنْ شِمَالِهِ حَتَّى رَأَيْتُ بَيَادَ خَدِّهِ رواہو ابو دعوت فی کتاب السلاح حضرت امام ابی دعوت اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب السلاح کے اندر لائے حضرت وائل ابن حجر فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھی اور آپ نے جب وہ لگ دعالین کہا تو زور سے آمین کہا فَجَحَرَ بِآمِينَ آپ نے زور سے آمین کہا اور دائیں سلام پھیرا بائیں سلام پھیرا یہاں تک کہ میں نے آپ کے رخصار مبارک کی سفیدی دیکھ لی آہا. تو یہ دعا فرض ہے اور اس دعا کے جواب میں آمین زور سے کہنا آمین کہنا ضروری ہے سنت ہے ایک طریقے سے سنت موقع بلکہ ضروری کہہ لیجئے اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فرض دعا کے جواب میں آمین کہنے کے لیے کہا ہے فرشتے بھی آمین بولتے ہیں جب امام و کہتا ہے تو فرشتوں کی آمین کے ساتھ تمہاری آمین مل جانی چاہیے یہ اتنی اہم دعا ہے کہ فرض ہے اور اس کے جواب میں آمین زور سے کہنا ضروری اور عجیب بات تو یہ ہے کہ یہ زور سے آمین یہ یہودیوں کے دلوں کے اوپر ایک وزن بن کے گر جاتی تھی مسلمان جب کہتا تھا آمین تو یہ حسد سے جل مرتے تھے

کو تمہاری ہر ہر ادا پر حسد ہوتا ہے لیکن دو چیزوں پر یہ سب سے زیادہ حسد کرتے ہیں جل مرتے ہیں یہ حسد تو تمہاری ہر حرکت سے کرتے ہیں یہ ہر حرکت پر ہی انہیں حسد ہے لیکن دو چیزوں پر بہت زیادہ حسد کرتے ہیں مَا حَسَدَتْكُمُ الْيَهُودُ عَلَى الشَّيْئِمْ مَا حَسَدَتْكُمْ عَلَى السَّلَامِ وَالتَّامِينَ جب تم کہتے ہو ایک مسلمان ایک مسلمان سے ملتا ہے تو کہتا السلام علیکم دوسرا کہتا ہے السلام جب یہ سلام اور جواب کا تبادلہ ہوتا ہے ایکسچینجنگ ہوتی ہے تو یہ جل مرتے ہیں کہ ایک آدمی دعا کر رہا ہے اپنے بھائی کے لیے اور دوسرا آدمی اس سے اچھی دعا اپنے بھائی کے لیے کر رہا ہے تو یہ سن کر کے جل مرتے ہیں اور یہ دیکھ کر کے کہ ان میں کتنا اتحاد ہے اس لیے کہ السلام علیکم یہ اتحاد کی بنیاد ہے محبت کی بنیاد ہے یہ محبت کی بنیاد ہے جی ہاں

تم لوگ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک کہ ایمان والے نہ ہو جاؤ اور ایمان والے نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کرو اور آؤ میں بتا دوں کہ آپس میں ایک دوسرے سے محبت کیسے ہوگی کون سا کام کرو گے کون سا عمل کرو گے کہ آپس میں محبت بڑھے اپنے درمیان سلام کو رائز کرو لیکن عجیب بات ہے کہ محبت بڑھ نہیں رہی ہے نفرتیں بڑھ لی رہی ہیں ایک مسلمان ایک مسلمان سے ملتا ہے السلام علیکم جواب میں کہلام السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ لیکن بجائے اس کے کی محبت بڑھے نفرتیں بڑھ رہی ہے کہ سلام کرنے والا سلام کے مفہوم کو نہیں سمجھ رہا ہے جواب دینے والا والیکم السلام و رحمۃ اللہ برکاتہ مطلب سمجھ نہیں رہا ہے ایک مشین ہے کسی شاعر نے بہت اچھا کہا ہے کہتا ہے کہ رخصت ہوئی خلوص کی خوشبو زمین سے کیا رخصت ہوئی خلوص کی خوشبو زمین سے اب ہم کہاں مشین ملے ہیں مشین سے ایک مشین بولتی ہے السلام علیکم دوسری مشین بولتی ہے اس مشین نے بھی کچھ نہیں سمجھا اور دوسری مشین نے جو جواب دیا اس نے بھی کچھ نہیں سمجھا تو رخصت ہوئی خلوص کی خوشبو زمین سے اب ہم کہاں مشین ملے ہیں مشین سے تو ویسے بھی آج کل انسان مشینی ہو گیا ہے تو سلام بھی مشینی ہو گیا ہے جبکہ السلام علیکم کا مطلب سمجھتے ہو دنیا میں کسی مذہب والے کے پاس کسی مذہب کے ماننے والے کے پاس ملاقات کے وقت کا یہ کلمہ اس جیسا کلمہ کسی کے پاس نہیں ایک عیسائی جب اپنے دوست سے ملتا ہے کسی رشتہ دار کے گھر جاتا ہے صبح کے وقت گیا تو کہتا ہے گڈ مارننگ دوپہر کے اندر گیا تو کہتا ہے گڈ نون اور سہ پہر کے اندر گیا تو کہتا ہے گڈ آفٹر نون شام کے اندر گیا تو کہتا ہے گڈ ایوننگ رات کے وقت جاتا ہے گڈ نائٹ اب بولو ہر جگہ یہ کلمہ چل جائے گا ایک دوست اپنے دوست کیا اس کی ماں مر گئی تھی

ہم لوگ سلام کرتے ہیں لیکن اس کا مطلب نہیں سمجھتے اور یہی وجہ ہے کہ آدمی جب قبرستان جائے تو قبرستان میں پہنچتے وقت بھی سلام کرے مردوں کو سلام کرے سلام کرنے کا مطلب نہیں کہ وہ جواب دیں گے وہ سن رہے ہیں آہ وہ مطلب نہیں ہے بلکہ السلام علیکم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سلامتی ہو تمہارے اوپر جیسے ہم ملتے ہیں تو السلام علیکم کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے سلامتی ہو تمہارے اوپر یہ دعا ہے ایسے ہی جب ہم قبروں کے اوپر جاتے تو کہتے ہیں السلام علیکم تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ قبر والا سلام کو سنتا ہے اس کا جواب دیتا ہے یہ مطلب نہیں ہے بلکہ ہم وہاں جا کر کے ان کے لیے سلامتی کی دعا کرتے ہیں یہ مطلب ہے اس کا اچھا تو یہ سلام کے اوپر بہت جلتے ہیں اور سلام زور سے کیا جاتا ہے آج کل طریقہ چل گیا <tip> یہ سلام نہیں ہے یہ سلام کا ہے اس نے ہاتھ اٹھا دیا اس نے منڈی ہلا دی ایک نے ہاتھ ہلایا دوسرے نے منڈی ہلا یہ طریقہ کون سا ہاتھ نے کوئی منڈی ہلا نے کا ایک نے ہاتھ اٹھا دیا ہے ہاتھ ہلا دیا اور ایک نے منڈی ہلا دی سلام ہو گیا یہ سلام نہیں ہے سلام کا طریقہ یہ ہے جیسے صاحب اکرام کرتے تھے اور یہودی جل مرتے تھے اس کا مطلب ہے کہ السلام علیکم بولتا تھا تو علیکم السلام بولتا تھا تب یہودی جل مرتے تھے اور زور سے بولتے تھے है? اس کے بعد وہ تامین اور آمین ارے جب یہودی سنتے نہیں تھے کہ مسجد نبوی سے گزرتے ہوئے پاس سے گزرتے ہوئے ان کے کانوں میں اگر ولدالین کے بعد آمین زور سے اگر آواز نہیں آتی تھی ان کے کانوں میں تو جلتے کیسے تھے یہ حدیث بتا رہی ہے کہ آس پاس سے سب سے بڑی دعا کی ہے اور اس دعا کے اوپر تمام لوگ آمین بول لے اور آمین کا مطلب ہے اللہ اس سب سے بڑی دعا کو قبول فرما یہ بڑی دعا کون سی آئیے اب اس دعا کے اوپر آتے اللہ تبارک بالا نے تم ذرا ادھر بیٹھ جاؤ ادھر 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 بیٹھ جاؤ ہاں ادھر بیٹھو ہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے اوپر اتنی نعمتیں نچھاور کی ہیں کہ اگر ان نعمتوں کو گننا چاہے تو نہیں گن سکتا دلیل وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحُسُو حسور ابراہیم کیا ہے کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو تم گن نہیں سکتے اور نعمتوں کو تو چھوڑو ایک نعمت کو تم گن نہیں سکتے ایک نعمت کے اندر اس کے اس کی کتنی نعمتیں ایک نعمت میں کتنی نعمت ہے مثلا انسانی زندگی کا مدار سانس کی آمد و رفت پر ہے آدمی سانس لیتا ہے دیکھو ہوا گئی اندر اس کے بعد یہی ہوا باہر نکلی اس کا مطلب یہ ہوا کہ انسانی زندگی کا مدار ہوا کی آمد و رفت کے اوپر ہے آدمی کے بدن کے اندر اچھا ہوا اندر گئی اگر اندر نہ جائے تو آدمی مر جائے اور اندر جا کر وہیں ٹھہر جائے تو بھی آدمی مر جائے ایک نعمت کے اندر دو نعمتوں تو صاف نظر آ رہی ہیں وَإِن تَوْتُ نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُوسُوَا اگر تم اللہ کی نعمت کو اسی وجہ سے نعمت واحد لائے گیا جبکہ اس کی جمع نعم آتی ہے لیکن یہاں نعمت کو استعمال کیا گیا ایک نعمت کے اندر کتنی نعمتیں ہیں وہ تم گن نہیں سکتے اور ایک بات یہ ہوئی کہ اللہ کی اتنی نعمتیں انسانوں کے اوپر ہیں نعمتوں کو گن نہیں سکتا ایک بات اچھا دوسری بات جتنی نعمتیں ہیں سب اپنی جگہ انتہائی اہم ہے آنکھ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے کسی اندے کو دیکھ کر اندازہ لگا لو ہاتھ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے کسی ہینڈ لیس کو جس کے ہاتھ نہ ہو دیکھ کر اندازہ لگا لو پیر کتنی بڑی نعمت ہے اللہ تبارک کو تالا کہ کسی ایسے آدمی کو دیکھ لو جس کے پاس پیر نہیں ہے آدمی کا دماغ کتنا اہم ہے کتنا امپورٹینٹ ہے کسی پاگل کو دیکھ کر اندازہ لگا لو تو اللہ تبارک بتا کہ جتنی نعمتیں سب اپنی جگہ انتہائی اہم ہیں۔ یہ دو باتیں ہوں. بے شمار نعمتیں نعمت بتاؤ بے شمار نعمتیں اللہ کی تمہارے اوپر ہر نعمت انتہائی اہم سب سے بڑی نعمت بتاؤ کہ جس سے بڑی کوئی نعمت نہیں نعمتیں ہدایت ہے اللہ حب. اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے۔ اسی وجہ سے کہا گیا ماگو مجھ سے پتا یہ چلا یہ نعمت ایسی ہے کہ ماگے بغیر نہیں ملتی اور ابھی ایک مفسر کی تفسیر پڑھ رہا تھا اس نے لکھا لسراتل المستقیمی یہ سرات مستقیم کی ہدایت ایک ایسی چیز ہے کہ آدمی اس ہدایت کو حاصل کر ہی نہیں سکتا جب تک کہ اللہ اسے دینا تو جب تک ماں کے نہیں تب تک ملنے والی نہیں ہے یہ اتنی اہم چیز ہے یہ ماگو اہ دے اے اللہ ہمیں ہدایت دے ماں تو ملے گی یہاں تک کہ نبی کے اختیار میں بھی نہیں ہے کہ یہ نعمت دے سکے کسی کو جب تک اللہ نہ چاہے نبی بھی نہیں دے سکتا ارے کسی کو نہیں جس سے محبت کرے نہ بھی اس کو بھی نہیں دے سکتا دلیل دلیل

چچا تو محبت کرتا ہے ایک نکتہ سن لو غور سے یہاں اور ابن تہمیہ علیہ رحما کا نکتہ ہے مسئلہ یہ اہم نہیں ہے کہ تم نبی سے محبت کرتے ہو یہ اتنا اہم نہیں ہے اہم یہ ہے کہ نبی تم سے محبت کرے یہ بہت بڑی بات ہے ہاں مسئلہ یہ نہیں بہت سارے لوگ کہتے ہیں ہم کو نبی سے محبت ہے مسئلہ یہ نہیں ہے کہ تم کو نبی سے محبت ہے مسئلہ اس سے زیادہ اہم ہے کہ نبی تم سے محبت کرے اور ابو طالب سے نبی کو محبت تھی یہ نصر سری سے ثابت ہے انکا لا من احبت جس سے آپ محبت کرے پتا یہ چلا کہ نبی کو اپنے چچا ابو طالب سے محبت تھی اس کے باوجود اس کے باوجود کیا ہوا یہ حدیث میں نے پوری پڑھی قارا قارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیام میں امیس چچا انکل آپ کے چچا بستر مرگ پر ہیں اب تب کا معاملہ ہے چل چلا کو ٹائم ہے لوگ آ رہے ہیں مل کر جا رہے ہیں آپ بھی آ گئے سرے بالی بیٹھ گئے سرانے کہا کہ چچا ایک بات بولنی ہے کہا کہ بولو میرے بچے کہا کہ قل لا الہ الا اللہ آپ لا الہ الا اللہ بول دیجئے کہا کہ میرے بچے اس کا فائدہ بولے اشہدو لکا بیہا یوم القیامہ میں اسی بیہا اسی کلمے کی وجہ سے ہاں کی ضمیر اشہدو اللہ الا اللہ کی طرف لوڑ رہی ہے یہ کلمہ اس کلمے کی وجہ سے میں گواہ دوں گا قیامت کے دن یہاں ایک نکتہ یہ ملا کہ کوئی یہ کہے کہ بھائی میں ایمال جن جنت میں جانے کے لیے کیا چیز ضروری ہے بعد میں بات کر لو بعد میں بات کر لو بعد میں بات کر لو, لو بھائی ڈسٹرب مت کرو بھائی مجھے وہ ایسے تقریر نہیں ہوتی وہ ایک لیکچر ہوتا ہے انتہائی علمی ادھر ادھر ہو جاتا ہے ذہن ڈسٹرب مت کرو ہاں بہت یہ تقریر نہیں ہوتی ہے لیکچر ہوتا ہے یہ تحقیقی لیکچر ہوتا ہے علمی ادھر ادھر ذہن ہوا تو اچھا اگر کہیں نہ سمجھ میں آئے تو بادو والے سے سمجھ لینا ہے تو کوئی یہ کہ جنت میں جانا ہے ہمیں کیا کرنا ہے بولے ایمان لیا اچھا ایمان لیا دلیل دلیل حدیث حدیث ہے جو میں میں نے پڑھا حدیث پڑھی گی تم لوگ جنت میں داخل نہیں ہو جب تک ایمان والے نہ ہو جاؤ اچھا ٹھیک ہے اب دوسرا سوال مولانا یہ بتائیے آپ نے تو بتا دیا کہ ایمان لانے کے بعد ہی آپ بھی جنت میں داخل ہو سکتا اب یہ بتائیے کہ کی ایمان کیسے لائیں اس حدیث میں بتایا گیا جو بھی میں نے پڑھا کہ کی ایمان کیسے لایا جائے ایمان آ گیا, ایمان آ گیا. ایمان آ گیا. آپ لا الہ الا اللہ بول دیجئے آپ ایمان والے ہو جائے کیوں اشہد اللہ اش حادی قیام آپ آپ کے پاس ایمان آگیا اس کی وجہ سے میں گوائی دوں گا قیامت کے دن آپ ایمان والے تھے جی تو لا الہ الا اللہ بول کہا کہ میرے بچے زندگی بھر تو میں نے تیری بات نہیں مانی اپنے باپ دادا کے دین پر رہا اب مجھے نار پسند ہے مگر آر پسند نہیں ہے ایمان لیا ہے میرے بچے نار چلے گی مجھے لیکن آر نہیں چلے گی ہار نہیں چلنے والی اور اپنے باپ دادا کے دین پہ مر گئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے دل گرفتہ ہوئے آپ کو بڑی تکلیف پہنچی میرا چچا جس سے میں محبت کرتا تھا وہ اپنے باپ دادا کے دین پہ مر گیا اور کہاں چلا گیا یہ دیکھو اب نکتہ یہ مل جائے گا نم ایمان نہیں ملا اس لیے کہ لا الہ الا اللہ نہیں پڑھا انہوں نے تو کہاں چلے گئے ایمان نہ ملا لا الہ الا اللہ نہ کہنے کی وجہ سے کہاں چلے گئے

جہنم میں کیسے ان کو آگ کی دو جوتیاں پہنا دی جائیں گی جس سے ان کا دماغ کھولے گا دیکھیے جہنم میں پہنچ گئے ایمان نہ لا لانے کی وجہ سے اور ایمان کیوں نہیں لا سکے اس لیے کہ لا الہ الا اللہ نہیں پڑھا انہوں نے اور نکتا یہ بتانا ہے کہ نبی محبت کر رہے ہیں اور یہ ہدایت نہیں دے پا رہے ہیں لا الہ الا اللہ پیش کیا انہوں نے نہیں قبول کیا آپ دل گرفتہ حبیب آپ جس سے محبت کرے اس کو ہدایت نہیں دے سکتے اللہ اللہ جسے چاہے اس کو ہدایت دیتا ہے اللہ اکبر دعویٰ ثابت ہوا کہ نبی کے بھی اختیار میں نہیں ہے کہ جس کو چاہے ہدایت دے دے اس لیے کہ اللہ ہی جسے چاہے اس کو

ہدانی الہ یہ کائے کے لیے آتا ہے سنو ہم لوگ یہاں کہاں ہیں سڑک کے اوپر ہیں سڑک کے اوپر ہیں سڑک سے دور ہیں سڑک سے دور ہیں نا تو انسان بائید انسان دور کھڑا ہوا ہے کہیں اس راستے سے جو راستہ اس کی منزل کی طرف جاتا ہے کہاں جا رہا ہو بھائی انہیں منماڑ جانا ہے اچھا تو یہاں کا لیے آئے ہو بولے جلسے میں آئے ہوں ٹھیک ہے کدھر سے آئے بولے دھولیا سے آئے بولے منماڑ کبھی گئے ہو بولے نہیں ایسا جانا نہیں ہوا ایسا اچھا ٹھیک تو اب میں اس آدمی کو اس سڑک کے اوپر لے جا کر کے کھڑا کر دوں یہ کہتے ہدایت الہ صرف راستے تک پہنچا دینا سمجھ میں آیا جی جہاں الہ آئے اس کا مطلب راستے سے دور تھا اسے راستے پر لا کر کھڑا کر دیا گیا اچھا اب وہ پہنچ جائے گا کیا نہیں پہنچ سکتا ابھی بھی اب راستے پر کھڑا ہوا ہے کہاں جانا ہے بھائی بولے منمان جانا ہے اچھا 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 میں بتاتا ہوں اب کیسے جانا ہے بولے آدھے چلے جاؤ سیدھا ایسا مڑ جانا آگے موسم پل آئے گا وہاں تین راستے ہیں ایک کیمپ کی طرف جاتا ہے ایک سٹانہ کی طرف جاتا ہے بایاں جو راستہ ہے دیکھو دائیں راستے پر مت جانا سامنے والے راستے پر نہ جانا بائیں والے راستے پر مڑ جانا وہ منمان کو جاتا ہے تو گویا کی راستے کے جو معالم ہے معلوم راستے کے جو نشانات ہیں اپس اینڈ ڈاؤنس ہیں، نشیب و فراز ہیں وہ بتا دے کوئی آدمی تو استعمال ہوتا ہے استعمال ہوتا ہے متعدد نفسی کوئی حرف جر نہیں آتا جیسے مستقیم سراتل مستقیم اچھا یہ تو ہوا کہ وہاں کوئی حرف جر نہیں لگتا راستہ بتا دیا خالی سے ایسے چلے جاؤ اب ایک آدمی ادھر جا رہا ہے کہاں جا Where are you going to? جا رہا ہے منماڑ جا رہا تھا اچھا اچھا بیٹھیے میری گاڑی میں میں بھی منماڑ جا رہا ہوں گاڑی میں بڑھا لیا منماڑ چھوڑ دیا یہ آتا ہے الحمد لہذا اب جنت پہ, پہ پہنچ گئے اب کہیں جانا توڑی ہے منماڑ پہنچ گئے بس بار وہیں جانا ہے اس کو اور آگے کہیں نہیں جانا ہے مندر پہ, پہ پہنچ گیا ہو تو جب جنتی جنت پہ پہنچ جائیں گے تو کہیں گے الحمدللہ اللہ وقال الحمدللہ اللہ بھی ہدانا لہادا جب کو ہدایت کے ساتھ الہ حرف جر استعمال کیا گیا یعنی منزل پر پہنچنے کے لیے جب استعمال کیا جاتا ہے تو ہدایت کے ساتھ لام زیر لے آتا ہے اور اگر آپ رستے پر نہیں آپ کو رستے پر لاکر کھڑا کر دیا جائے تو ہدایت کے ساتھ الہ آتا ہے اور اگر راستے کے نشے و فراز بیان کر دیا جائے معالی فی طریق بیان کر دیا جائے راستے کے نشے وہ فراز فر فر جو ہے اہمیتیں بتا دی جائے اس کی اپس ڈاؤنس بیان کر دی جائے تو وہاں پر متعدی بے نفس ہی ہوتا ہے وہاں کوئی حرف جر نہیں آتا تو اہدین السراط المستقیم اب اللہ سے دعا کرتا ہے بندہ کہ اے اللہ راستے کے اندر جتنے نشب و فراز ہیں سب تو بتا دے اس لیے کہ مجھے منزل پر پہنچنا ہے تو راستے کے نشب و فراز بتا دے اللہ فرماتا ہے میں نشب و فراز بتا رہا ہوں اس طریقے سے نشب و فراز بتا دوں گا تو کہیں گمرا نہیں ہوگا اس راستے پر جانے کے بجائے اس راستے پر نہیں چلا جائے گا اور شیطان کی ساری کوشش یہی ہوتی ہے کہ اس کو یہ جو راستہ ملا ہے اس راستے سے ہٹا دے یہ ہی ساری کوشش ہوتی ہے اور جانتے ہیں اسی وجہ سے یہ وہیں کھڑا ہوا ہے کہاں اسی راستے پر جہاں اللہ نے لاکر کر اسے کھڑا کر دیا نبی نے لاکر کر جہاں کھڑا کر دیا ہے اور راستے کے نشانات بتا دیے وہ اسی پر بیٹھا ہوا ہے وہ بیٹھا ہوا اسی کو اوپر کیسے اللہ تعالی نے جب اس کو راتے درگاہ کیا تو پڑی بے شرمی اور ڈھٹائی سے بولا قال فبما اغویتنی لا قعودن لهم صراطك المستقيم تو <applause> نے مجھے گمراہ کیا اس کی وجہ سے ارے یہ اس کی اوقات کیا ہے احد الذي کرمتا علیہ ارے میرے اوپر اس کو تو نے بزرگ بنا دیا اس کی اوقات کیا ہے میں آگ سے بنا یہ مٹی سے بنا اس کو چھوڑتا نہیں میں اس کی وجہ سے تو نے مجھے گمراہ کیا تو اب لا قعودن لهم صراطك المستقيم میں تیرے سرات مستقیم پر بیٹھ جاؤں گا اسی لیے کہ راستہ وہی ہے اسی راستے پر لا کر کھڑا یہ ہدایت ہے اسی راستے کی طرف جی اور شیطان کو بھی معلوم ہے کہ راستہ ایک ہے ہم لوگوں نے کیا کر لیا چار چار راستے آٹھ آٹھ راستے دس دس راستے بنا لیے شیطان کو معلوم ہے کہ راستہ ایک ہے اور اسی پر بیٹھا ہوا ہے بیٹھ جاؤں گا اور ایسے تھوڑی بیٹھا رہوں گا اچھا کھڑا کیوں نہیں وہاں قرآن حکیم بولتا ہے بیٹھے ہوئے حضرت وہاں اس لیے کہ اگر کوئی سرات مستقیم پر چلتا ہوا آیا بھئی یہاں سے آپ جا رہے ہیں آپ کا کوئی دشمن ماں چھپا ہوا ہو اچانک آپ کے اس کے پاس پہنچ جائے تب تو, تو آپ کا کام تمام کر دے گا وہ لیکن سامنے کھڑا ہوا نظر آ جائے دور ہی سے کھڑا ہو دور سے آپ راستہ بدل دیں گے وہ بیٹھا ہوا ہے دیکھ رہے ہیں قرآن حکیم کے الفاظ بھی کیسے کیسے اللہ اکبر. پورا میتھمیٹیکل ہے قرآن ابھی میں نے بتایا نہیں اگر سورے فاتحہ کو دو حصے کر لو ایک حصہ جو اللہ کے لیے اور ایک حصہ جو بندے کے لیے جو میں نہ ہے ترسٹھ حروف ادھر ہے حروف عروف ایک حرف کم کر دیا جائے تو پورا کیلکولیشن غلط ہو جائے گا ایسی کتاب دنیا میں نہیں ہے معلوم ہے آپ کو میتھمیٹیکل ہے پوری کی پوری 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 میتھمیٹیکل ہے ترسٹھ ادھر ترسٹھ ادھر کتنی حیرت انگیز بات ہے اچھا یہ تو بات ہو گئی ہدایت کی ہم نے کہاں سے شروع کیا تھا ترتیب یاد ہے نا بہت ساری نعمت ہے ہر نعمت اپنی جگہ انتہائی اہم سب سے بڑی نعمت نعمت ہدایت اور ثابت کیا ہم نے کہ سب سے بڑی نعمت نعمت ہدایت ہے اسی اس لیے کہ ساٹھ ستر سال کی زندگی یہ تو کتا بھی گزار لیتا ہے اصل زندگی مرنے کے بات کی ہے آہ, اور جب تک اس راستے پر آدمی کھڑا نہیں ہوتا منزل مقصود جو ہے وہ نہیں مل سکتی اور عجیب بات تو یہ ہے کہ اس رستے کے علاوہ کسی رستے سے اگر کوئی گئے تو رب وہاں آئیے نہیں اس لیے کہ میرا رب بھی سرات مستقیم پر ہے ہاں اللہ بھی سرات مستقیم پر ہے جی دلیل دلیل یہ آیات و الہ دین قوم ہود قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من الا ان غيره ان انتم بالله مفترون يا قوم لا اسالكم عليه اجرا ان اجري الا على الذي فطرني فلا تعقلون يا ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا اليه يرسل السماء عليكم مدرارا يجعل لكم قوه الى قوتكم ولا تتولوا مجرمين قالوا يهود ما جئتنا نبي بينه وما نحن ب تاركي الالهتين عن

اپنی قومات کے سامنے اور بتا رہے میرا رب سرات مستقیم پر ہے تم جن راستوں کے اوپر چل رہے ہو وہ راستہ ہر راستہ غلط ہے میرا رب سرات مستقیم پر ہے کیا مطلب اسی راستے پر چلو گے تو میرا رب ملے گا نا ان ربی اللہ سرات مستقیم اچھا اور میرے نبی کس پر ہے میرا نبی کس پر رب تو سرات مستقیم ہے میرا نبی ہمارا آخری نبی کس راستے پر ہے آئیے پڑھنے دیں یاسین والقرآن الحکیم انکا لمن المرسلین علی سرات مستقیم اے ہمارے حبیب آپ رسولوں میں سے ایک رسول ہیں اور آپ سرات مستقیم پر ہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول کے بارے میں فرمایا کہ آپ سرات مستقیم پر ہیں اور میں خود سرات مستقیم پر ہوں آپ جب سرات مستقیم پر چلتے چلے آئیں گے تو مجھ سے ملاقات ہو جائے گی اور کسی راستے سے کوئی آیا مجھ سے ملنے والا نہیں ہو جی اور تمام انبیاء کرام کہاں تھے اور عجیب بات تو یہ ہے وہ تو قرآن حکم کا ایک ادنا طالب علم ہوں سورہ انعام میں یہ ہدایت کا لفظ اتنی جگہ پر ہے کہ میں بیان نہیں کر سکتا گنتے گنتے اب تھک جائیں گے لفظ ہدایت, ہدایت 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 چلیے پڑھ لیتے اس کے بعد پڑھتے ہیں وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَا هَا إِبْرَاهِمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَنَّشَاءِ اِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ ووهبنا له اسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وايوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى والياس كل من الصالحين واسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن ابائهم وذرياتهم واخوانهم واستبيناهم وهديناهم الى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عبادي ولو اشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون الله تبارك وتعالى على الترتيب 18 پیغمبروں کے نام گنائے ان انبیاء اکرام کا نام یاد رکھو یہ اٹھ رہا ہے اور ان کے آبا میں سے کچھ ان کے ان کی ذریعت میں سے کچھ ان کے بھائیوں میں سے کچھ وغیرہ وغیرہ ان سب کو ان تمام نبیوں کو ہم نے سرات مستقیم پر لا کر کھڑا کر دیا تھا وحدائینا چن لیا تھا ان کو سلیکٹ کر لیا تھا وحدائینا ملا سرات مستقیم ہدایت دید ان کو سرات مستقیم کی اب میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں اللہ کی تمام نعمتیں ہیں اتنی نعمتیں کہ آپ گن نہیں سکتے دوسری بات تمام نعمتیں اپنی جگہ انتہائی اہم تیسری بات تمام نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت نعمت ہدایت اب میں آخری سوال سب سے بڑی ہدایت کون سی پہلے میں نے پوچھا تھا سب سے بڑی نعمت کون سی نعمت ہدایت اب میں پوچھ رہا ہوں سب سے بڑی ہدایت کون سی سب سے بڑی ہدایت یہ بتایا گیا شرک کے مقابلے میں ہدایت ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ سب سے بڑی ہدایت سب سے بڑی ہدایت توحید ہے اس لیے کہ یہاں ہدایت کو شرک کے اپوزٹ میں لائے گیا اور الاشیاء اتو رفو بے ازدہ اس لیے اشیاء کو ان کے اپوزٹ سے جانا جاتا ہے ذالک اہود اللہ یادی بی من یشاو میرے عبادی یہ اللہ کی ہدایت ہے اللہ جسے چاہے اپنے مندوں میں سے اس کو عطا کرتا ہے ولو اشرکو اگر یہ شرک کرے نکتہ یہ ہے کہ یہاں شرک کے مقابلے میں ہدایت ہے یعنی سب سے بڑی ہدایت کہ اس سے بڑی ہدایت کوئی ہوئی نہیں سکتی اور اس کے بغیر آدمی سرات مستقیم پر پہلا قدم نہیں رکھ سکتا پہلے قدم رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ آدمی کے پاس ذات راہ کے طور پر سب سے پہلے تو ہو سب سے بڑی ہدایت اللہ آ, یہی وجہ ہے کہ جس آدمی کے پاس جس آدمی کے پاس شرک نہیں ہے وہ ہدایت کے اوپر نہیں ہے یہ ثابت ہو گیا اس لئے کہ ہدایت کا آپ شرک ہے یہاں اور یہ اتنا بڑا پاپ ہے اتنا بڑا گناہ ہے اور ایک بات اور یاد رکھو آج لوگوں نے سرات مستقیم کا مطلب کچھ اور سمجھ لیا ہے یہ راستہ صرف مدرسے تک جاتا ہے یہ راستہ صرف مسجد تک جاتا ہے یہ راستہ صرف خانقاہ کی طرف جاتا ہے ایسا لوگ کچھ سمجھتے ہیں آہ! یہ راستہ بہت جامع ہے. بہت جامع راستہ ہے تو شرک سب سے بڑا پاپ سب سے سے بڑا بڑا گنا یہاں بھی حکومتوں کے اندر بھی ایسا ہوتا ہے آپ چوری کریں آپ کو کچھ ڈنڈے ونڈے مار کر کے کچھ دن قید و بند کے بعد چھوڑ دیتے ہیں آپ قتل کر دیں آج بھی چھوڑ جاتا ہے وغیرہ وغیرہ لیکن ایک گناہ ایسا ہے جس کو دیش دروہ بولتے چونکہ وہ حکومت کا باغی ہوتا ہے اس کو چھوڑا نہیں جاتا اس کی سزا صرف اور صرف موت ہے اس وجہ مشرق کی سزا صرف اور صرف جہنم ہے دلیل دلیل یہ حدیث پاک وان ورودن قاتب المغیرت قال سعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه لو رأيت رجلا ما امراتي لذرته بالسيف غير مصفح فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اتعجبون من غيرة السعد والله لا, لا اغير منه والله اغير مني ومن اجل غيرة الله حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا احد احب الہ اجلد علی کا باصل مبشری ولا احد حبہ علی روا البخاری کی کتابی توحید جیب بات تو یہ ہے کہ اس پوری حدیث کو آپ دیکھ ڈالیے امام بخاری اس کو کتاب التوحید توحید میں لا رہے ہیں لیکن اس حدیث میں نہ تو توحید کی تہ ہے نہ شرک کشین ہے نہ شرک کا کوئی بیان ہے نہ توحید کا کوئی بیان ہے لیکن اس کو امام بخاری لا رہے ہیں کتاب و میں دیکھ رہے آپ فقیر علمت حضرت امام بخاری امام الفقہ امام الحدین حضرت امام بخاری رحمت اللہ اس حدیث کو کہاں لا رہے کتاب و توحید میں جبکہ اس حدیث میں توحید کی تے نہیں ہے شرکی کی شین نہیں ہے پھر اب حدیث کا ترجمہ دیکھ لیجئے سمجھ میں آ جاتا ہے سعید ابن عبادہ ایک صحابی ہے بڑے غیور بڑے غیرت مند ہر صحابی غیرت مند ہوتا انہوں نے اپنی غیرت کا اظہار اس طرح کہا کیا کہ اگر میں کسی اپنی بیوی کے ساتھ قابل اعتراض حالت میں دیکھ لوں تو, کا تو سوال پیدا نہیں ہوتا معافی ہوتی ہی نہیں سفود ہوتا ہی نہیں صرف, وہ صرف میری تلوار کے لائق ہے فوال گدالی کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بات جب نبی کو پہنچی تو آپ نے صحابے کے سے کہا جب گہرے اد کی غیرت پر تمہیں ہوتا ہے ایک نقطہ بڑا عجیب و غریب معاشرے کے تعلق سے جانتے ہیں آپ؟ یہ جو بے حیائی پھیل رہی ہے اس کی بنیادی وجہ جانتے ہیں کیا ہے اس کی بنیادی وجہ غیرت کا فقدان ہے ایک باپ کے سامنے ایک بیٹی اسکرٹ میں کھڑی ہوئی ہے گھٹنے تک اس کا پیر نیچے سے کھلا ہوا ہے پوری ران دکھ رہی ہے اس کا گلا وہ دکھ رہا ہے سینہ دکھ رہا ہے بال کھلے ہوئے ہیں ایسا کیوں ہے غیرت کا فقدان ہے وہ پورے کپڑے کیوں نہیں پہنا سکتا کسی <laughs> شاعر نے بہت اچھا کہا ہے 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 کہتا کمی کمی لباس لباس کی کی تن تن پر پر عجیب عجیب لگتی لگتی امیر باپ کی بیٹی غریب لگتی ہے ارے بھائی یہ گھٹنے تک کیوں پہنا رکھا تھی امیر ہے بھائی اپنی بیٹی کو ذرا پورا کپڑے پہنا دے اللہ کے بندے تو کمی لباس کی تن پر عجیب لگتی ہے امیر باپ کی بیٹی غریب لگتی ہے اب دیکھیں امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس حدیث کو لا رہے ہیں کہ سعید ابن عبادہ فرماتے ہیں کہ اگر میں کسی آدمی کو اپنی بیوی کے ساتھ لو رائی تو رجلم مائی مرد قابل اعتراض حالت میں دیکھ لوں تو لذرب تو بس سیف I will kill him by my sword اپنی تلوار سے اس کو مار دوں میں قتل کر دوں اس کو یہ بات جب نبی کو پہنچی تو آپ نے فرمایا تمہیں سعید کی غیرت پر حیرت ہوتی ہے واللہ لانا غیر منہوں میں سب سے زیادہ غیرت منی اور اللہ مجھ سے زیادہ اللہ تبارک ظاہری اور باطنی گندگیاں ہیں بے ہیں ان کو جو حرام کیا ہے ان کے حرام ہونے کے پیچھے اللہ کی غیرت ہے اس کا مطلب یہ ہے جب سمجھو کہ فوائش پھیل جائے گندگی پھیل جائے ارانت پھیل جائے فحاشی پھیل جائے اوریانیت پھیل جائے ننگا پن پھیل جائے تو سمجھو معاشرے سے غیرت ختم ہو گئی ہے اللہ اکبر اور امام بخاری اسی وجہ سے لا رہے ہیں دیکھو کتنا باریک استدلال ہے کہ جب کوئی غیرت مند آدمی اپنی بیوی کے ساتھ کسی غیر مرد کی شرکت گوارا نہیں کر سکتا تو اللہ تبارک و تعالی تو سب سے زیادہ غیرت مند ہے وہ بھلا اپنی عبادت میں کسی اور کو شریک کیسے کر سکتا ہے جب پہلا آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ میں غیرت کی وجہ سے اپنی بیوی کو قتل کر دوں گا اس آدمی کو مار دوں گا زندہ رہنے کا اس کو کوئی حق نہیں تو بھلا اللہ تبارک و تعالی ایسے آدمی کو کیسے چھوڑ سکتا ہے معاف کیسے کر سکتا ہے جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا اللہ نے فرمایا اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے شرک کرنے والے کو اوپر جنت حرام کر دی اور جس چیز کو اللہ حرام کر دے کوئی اس کو حلال کرنے والا نہیں یہی وجہ ہے کہ اللہ نے فرمایا ان اللہ معیوشر کے لیے معیشہ اللہ سارے گناہوں کو چاہے تو بخش دے لیکن شرک کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہے شرک کرنے والے کو بخشنے والا نہیں یہ اتنی خطرناک بات ہے اور سب سے بڑی ہدایت ترتیب یاد رہے اللہ کی بہت ساری نعمت ہے اتنی نعمت ہے کہ شمار نہیں کر سکتے ہر نعمت ہے اپنی جگہ انتہائی اہم سب سے بڑی نعمت نعمت ہے ہدایت اور سب سے بڑی ہدایت ایک تقریر ہے یاد کر لو اس کو پڑھنا نہیں ہے آپ کو پوری تقریر یاد ہو گئی آپ کو سب سے بڑی ہدایت کون سی توحید ہے اس لیے کہ وہ شرک کے کی اپوزٹ میں اور ایک بات اور یاد رکھو شرک جس کے پاس ہو وہ بخشا نہیں جائے گا اور ایک خطرناک چیز اور ہے جی بدات اور عجیب بات تو یہ ہے کہ ایک حدیث میں بدات کو ہدایت کے اپوزٹ لائے گیا ہے چلیے وہ حدیث پڑھ لیتے حدیث حدیث اس طرح وان جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قول. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خطب احمرت عيناه وعلى صوته واشتد غضبه حتى كأنه منذر جيش يقول سبحكم ومساكم ويقول بعثت أنا والساعة كهاتين ويقرن بين إصبعيه السبابة والأستا ويقول أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها شرّاكو إنك أوبر أتفكي تو

یہاں شرک کے اپوزٹ میں ہدایت ہے یعنی جو آدمی شرک کرنے والا وہ ہدایت کے اوپر نہیں ہے اور جو بیداتی ہو وہ بھی ہدایت کے اوپر نہیں ہے اس لیے کہ یہاں شرک کے اپوزٹ میں ہدایت یعنی توحید اچھا یہاں ہدایت کے مقابلے میں بیدات ہے حضرت جابر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے کا انداد یہ ہوتا تھا کہ آپ کا چہرہ سرخ ہو جاتا ہے احمر تینہ آپ کی آنکھیں سرخ ہو جاتی آپ کی آواز بلند ہو جاتی بعض لوگ سنگ سانگ میں بیندے

طریقہ یہ تھا احمر تینا آپ کے آنکھیں سرخ ہو جاتی والا سوت ہو آپ کے آواز بلند ہو جاتی کمانڈری چیف کیسا ہوتا ہے اور وہی مثال دی آگے آگے مثال آپ کا غصہ سخت ہو جاتا حتی کانہو منظر جوشی یا گویا کہ کوئی لشکر کا کمانڈر ان چیف بول رہا ہے اٹیک اب کمانڈر ان چیف بولے حملہ کیجئے جب تو کوئی کیجئے گائے گا تب تک دشمن اس کو اوپر وار کر دے گا لیکن کہا اٹیک حملہ کرو اس کے اندر جو روانی ہے اب یہ تقریر کو پر گفتگو ہونے لگی کہ خطابت کا انداز کیا ہوتا ہے وہ چھوڑتے ہیں اس کو جی میری ماں اور بہن یہ اس طریقے سے ہوتا ہے سنگ سانگ یہ تقریر کا انداز نہیں حتی کانہو منظر جیش یقول جیسا کمان گری چیپ بولتا ہو اٹیک اور بولتا ہو ارے حملہ آور ہوا چاہتا ہے لشکر صبح یا سامنے سب اور آپ نے فرمایا میں اور قیامت اس طریقے سے بھیجے گئے ہیں اور آپ اپنی سبابہ سب اور رستا کو یہ انگلی اور یہ انگلی دونوں کو ملا کر بیان کرتے ایسا ایسے بالکل قریب میں اور قیامت اور آپ بیان فرماتے ہیں اما بات خیر کتاب اللہ خیر الدا ہدا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بہترین ہدایت اللہ کے رسول کی ہدایت وَشَّرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلَّ بِدَاتٍ ظَلَلَ ہدایت کے مقابلے میں بیدات ہے اس کا مطلب یہ ہوا جو آدمی شرک کے اوپر ہے وہ ہدایت کے اوپر نہیں جو آدمی بیدات کے راستے پر ہے وہ ہدایت کے اوپر نہیں ہے اس لیے کہ آیتِ کریمہ میں جو سورہ انام کی ہے شرک کے مقابلے میں ہدایت کو لائے گیا ہے اور یہاں حدیث پاک میں ہدایت کے مقابلے میں بیدات کو لائے گیا ہے اس کا مطلب مشرک سرات مستقیم پر نہیں ہے بیداتی سرات مستقیم پر نہیں ہے یہی وجہ ہے کہ بیداتی کے توبہ قبول نہیں ہوتی دلیل دلیل یہ حدیث پاک وان آنس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ حجبت توبت ان کل صاحب بیدات حتی یدع بیداتہو رواہ المنظری فی الترغیب و ترہیب وقال الالبانی هذا حدیث صحیح یا اللہ مالبانی نے منظری کی جو کتاب ہے حدیث کی ترغیب اور ترہیب اس کی تصیح میں اس حدیث کو انہوں نے صحیح کہا ہے اور راوی حضرت انس ابن مالک ہیں حضرت انس ابن مالک فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بے شک اللہ تعالی نے بیداتی کی توبہ کو چھپا دیا ہے توبہ قبول نہیں ہوتی حتی یدہ بیداتا ہو جب تک وہ بیدات کے جال سے نکل نہیں جاتا تب تک اس کی توبہ قبول نہیں ہوتی ہے کتنے لوگ ہیں جو دعائیں بات ہیں رہے تمہاری دعائیں تو چھوڑو تمہاری توبہ قبول نہیں ہوتی ہے اور سر سے پیر تک آدمی بیدات میں ڈوبا ہوا ہے کیا مصیبت ہے شرک میں ڈوبے ہو کہتے ہیں مسلمان دعا کر رہے لمبی لمبی

علیف لام جب داخل ہو جیسے کہتا ہے میں نے ایک لڑکے کو دیکھا اور جب کہا جائے میں نے ایک خاص لڑکے کو دیکھا تو جیسے انگریزی میں دی ہوتا ہے تیسے عربی میں علیف لام ہوتا ہے تو اسرات المستقیم ہے ونی وہ راستہ متعین ہے اور کہیں کہیں تو نکرہ لائے گیا ہے اس کا نکتہ عجیب ہے اس کا نکتہ وہ نکتہ ابھی نہیں بتاؤں گا میں کہیں کہیں ہے اللہ مستقیم وہاں علی فلام نہیں ہے کیوں نہیں ہے وہاں کیوں نہیں ہے یہاں کیوں ہے ہاں چلو سراۃ المستقیم اے اللہ ہم کو تو ہدایت دے مخصوص شراط مستقیم کے یعنی لام عہد ذہنی کا ہے وہ راستہ ذہن میں ہے وہ راستہ ذہن میں لام ہے ماہد ذہنی ہے وہ راستہ متعین ہے ماہود ذہنی ہے وہ راستہ ہے وہ متعین ہے وہ تو دو باتیں معلوم ہوئی کہ بدات کا اپوزٹ ہدایت ہدایت کا اپوزٹ بدات ہدایت کا اپوزٹ شرک اس کا مطلب شرک کرنے والا ہدایت کی راہ پر نہیں ہے سراتے مستقیم پر ہے ہی نہیں اب جب سرات مستقیم پر ہے ہی نہیں وہ راستے کے اوپر نہیں گیا رب کیسے ملنے والا اس, اس لیے رب بول رہا رب بھی اعلیٰ مستقیم میرا رب سرات مستقیم پر ہے کیسے ملے گا سوال ہی نہیں ہے آدمی ملے اچھا اب سرات مستقیم کو اچھا ایک نکتہ اور ہمارا اللہ ایک بولو ایک کی کئی ایک اچھا ہمارا رسول ایک ہمارا قبلہ ایک ہمارا راستہ جو جنت کی طرف جاتا ہے وہ بھی ایک ہی ہے لہذا جنت میں جانے والا فرقہ بھی ایک ہے دلیل

آہا. اور دوسرے یہ کہ جو آدمی اس ایک ہی فرقے کو صاحب ایمان نہ مالے سب فرقے صحیح ہے وہ ایمان والا نہیں ہے اس لئے کہ راستہ ایک ہے حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا میری امت کو پر وہی کچھ آنے والا ہے جو اس سے پہلے بنی اسرائیل کو پر آ چکا ہے بے شک بنی اسرائیل 72 فرقوں میں بڑھ گئے میری امت کے ہتر فرقوں میں بڑھ جائے گی تمام فرقے جہنمی ہوں گے سوائے ایک فرقے کے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول وہ فرقہ کون سا ہوگا ایک فرقہ اللہ ملت واحد میرا رب واحد میرا رسول واحد میری کتاب قرآن واحد میرا قبلہ کعبہ واحد اور میرا راستہ جو جنت کی طرف جاتا ہے سرات مستقیم واحد لہذا اس راستے پر چلنے والا صرف فرقہ ایک ہی فرقہ واحد واحد فرقہ فرقہ تو ایک ہی ملت ہم واحد ایک, ایک ہی ملت ایک ہی فرقہ جنت میں جانے والا ہے اب نبی بولے ملت واحد ہے آپ کہیں سارے فرقے جانے والے ہیں آپ کا ایمان کا رہے گیا ایمان کا رہے گیا آپ کا اچھا پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول و فرقہ کون سا فرمایا ماں وا صحابی جس پر میں اور میرے صحابہ نام نہیں بتایا گیا آج لوگ نام کے اوپر زیادہ زور دے رہے ہیں فلاف صاحب نام میں کیا رکھا ہے مانال صحابی آپ کو دیکھا جائے گا کہ آپ مانالی کے دائرے میں آتے ہیں کی نہیں اچھا یہ جو ایک فرقہ ہوگا جنت میں جانے والا ایک ہی ہے مانال واسابی اس کو کلیر کیا جائے میں اور میرے صحابہ جس پر ہے سوال یہ ہے کہ میں اور میرے صحابہ کیا مطلب بات مجمل ہے واضح کیا جائے آئیے ایک حدیث پاک میں اس کو واضح کیا گیا حدیث حدیث اس طرح وان سوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قول لا يزال طائفت من امتی علی الحق منصورین

ایک فرقہ لا يزال من امتی میری امت کا ایک فرقہ یا انہیں ایک فرقہ برابر رہے گا یعنی رسول کے زمانے میں بھی صحابے کرام کے زمانے میں فرقے میں بعد میں بنے سوال یہ ہے کہ فرقہ جو بعد میں بنے یہ لا کے خارج ہوئے برابر رہے گا یعنی رسول کے زمانے میں بھی وہ ہے یہ فرقہ جو بعد میں بنے یہ تو پہلے تھے ہی نہیں لہذا یہ تو اس میں شامل ہی نہیں ہے لا یزال دنیا کبھی ان سے خالی نہیں ہوگی لا یزال برابر رہیں گے کنٹینیوسلی مسلسل رہیں گے کنٹینیوسلی کبھی دنیا ان سے خالی نہیں ہوگی لا یزال اچھا تو آئی بطن. ہم ایجا رہیں گے اور ایک فرقہ ہوگا میری امت کا اچھا الحق. حق کے اوپر ہوگا حق. اب سوال یہ ہے کہ حق کس کو کہتے ہیں اس کو واضح کر دیا جائے جو حق پر ہو وہی اس راستے کے اوپر چلنے والا ہے

فنهتني قريش أريد حفظه فنهتني قريش وقالوا أتكتب كل شيء تسمعه ورسول اللہ اللہ فا فا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشرف اللہ حضرت کتاب العلم کے اندر راوی حضرت عبداللہ ابن عمر ہے حضرت عبد عمر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر حدیث کو جو آپ بولتے یا میں دیکھتا آپ کو عمل کرتے میں لکھ لیتا کیوں؟ حفظہ تاکہ میں اس کو یاد کر لوں حفظ کر لوں قریش کے لوگوں نے کہا کیا کرتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو انسان ہے یہ تکلم فی غذبی و رہتا کبھی غصے میں بولتے کبھی خوشی میں بولتے ہیں غصے میں بولتے ہیں غلط لکھ لے گا تو کہتے میں نے لکھنا بند کر دیا لیکن ایک دل میں بالش تھی کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات لکھ رہا ہوں یہ لوگوں بند کرا دیے آئے فتح کر تو ظال ہی کے لئے رسول رسول سے میں نے ذکر کیا کہ اللہ کے رسول اے اللہ کے رسول میں ایسے آپ کی رائے لکھ لیا کرتا تھا لیکن قریش کے لوگوں نے کہا کہ آپ بشر ہیں یہ ہیں وہ ہیں اور میں نے لکھنا چھوڑ دیا اٹھایا اور جو کچھ نکلتا ہے وہ حق ہی نکلتا ہے پتا یہ چلا کہ اللہ کے رسول پر جو نازل ہوا یعنی اللہ کی کتاب قرآن وہ حق اور اس حدیث سے پاک سے معلوم ہوا کہ نبی کی زبان سے جو بات نکلے وہ حق یعنی قرآن اور حدیث یہی دونوں حق ہیں تیسری حق کوئی تیسری چیز کوئی حق ہے ہی نہیں

اشیاؤ دیکھیں عربی میں جو تصنیح آتا ہو یہ نون کے ساتھ ہے علیف نون کے ساتھ آتا ہے انی قد ترک فیکم شیئین میں نے تمہارے درمیان صرف دو چیزیں چھوڑ دی ہیں لن تذلو بعدہما اور آپ کو معلوم ہے زلالت کا اپوزٹ کیا ہے ہدایت یہاں تذلو کا لفظ آیا یعنی زلالت کا اپوزٹ ہدایت یعنی تم برابر ہدایت پر رہو گے زلالت تمہارے قریب بھی پھٹکے گی نہیں لن ہے اب آپ عربی جانتے تو مزا ہے لن تذلو بعدہما تم زلالت کے قریب بھی نہیں جا سکتے ہدایت تو یعنی زلالت کی نفی ہو گئی تو ہدایت تو آگئی نزلی کے اگر کوئی چیز ہٹ جائے تو اس کا اپوزٹ اس کی جگہ لے لیتا ہے یعنی زلالت نہیں آئے یعنی تم ہدایت پر رہو گے کب تک جب دو چیزیں تمہارے, با, تمہارے ساتھ رہیں گے کتاب اللہ و سنتی یہی دو چیزیں حق ہیں اور یہی چیز نبی دے کر کے گئے ہیں پتہ یہ چلا جو قرآن اور حدیث ہی کو حجت تامہ مانتا ہو وہی آدمی سرات مستقیم پر ہے تو اب لا یزال برابر رہے گی نبی کے زمانے میں یہ جماعت رہے گی ایک ہی فرقہ ہوگا دو لا یزال وطو من امتی علی الحق حق, حق یعنی لافی سنت کے اوپر ہوگی قرآن کو ماننے والی ہوگی حدیث کو ماننے والی ہوگی اور منصورین اللہ کی مدد اس اس کے اوپر ہوگی کوئی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا قیامت تک جی اور نصرت کا تری ترہ ترہ سے مطلب ہے نصرت کا دیکھو اللہ تبارک اس کی مدد کرتا ہی رہتا ہے کسی گلی میں ایک حق والا ہو جائے نا اس کے ساتھ بہت سارے لوگ ہو جاتے ہیں پھر ایک مسجد کا پلان بننے لگتا ہے کہ مسجد بنا لیتے ہیں حق والوں کی جی منصورین اور سامنے والا صرف اور صرف بکواس کرتا ہے یا ایسے ہیں وہ ہیں وہ ایسے حق والے کو تو ہمیشہ گالیاں دیں گئیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تک برا رکھ دیا گیا آپ کا نام محمد تب مزم کر دیا گیا محمد جس کی سب سے زیادہ تعریف کی گئی اور مزم آپ کو بولتے ہیں سب سے زیادہ جس کی برائی کی گئی یہ نام رکھ دیا گیا ان گی کی مخالفت ہوتی رہے گی اور ایک بات یہ بتائی گئی مخالفت ہوتی رہے گی لیکن مخالفت سے کچھ ہوگا ہوگا نہیں اور یہ فرقہ قیامت تک رہے گا حتی اللہ, اللہ یہاں تک کہ اللہ کا حکم آجائے جائے یعنی قیامت آجائے جائے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے لے کر اس وقت تک جب تک کہ سورج مشرق سے نہ نکل کر مغرب سے نکل آئے یہ فرقہ موجود رہے گا پوری پہچان بتا دی گئی ماں آنا علی با صاحب اب فٹ کر لو فٹ کر لو نا علامت بتا دی گئی ہے اب جانتے علامات بتا دی جائیں فٹ کر لو ایک پکارے والا پکار رہا تھا کسی نے آ کر پکارے والوں کو بتایا کہ بھئی ایک لڑکا گم ہو گیا ہے مل نہیں رہا ہے تو بھئی پکارا کر دو کسی پکارا کیسے کرنا ہے شرٹ کیسی پہنا ہے بولے شرٹ پہنے ہوئے رنگ بولے کالا ہاف جو نائکر پہنے ہوئے اچھا رنگ کیا ہے بولے گورا بال کیسے ہیں گھونگری والے اچھا کتنے سال کا ہے بولے چھے سال کا ہے اب وہ کر رہا پکارے والا بھئی کالی شرٹ پہنے ہوئے کالی نیکر کر ہاف پہنے ہوئے گورے رنگ کا چھ سال کا ایک بچہ اس نام کا گم ہو گیا ہے جس آدمی کو پتا چلے برائے مہربانی اس پتے پر بھیج کر کے انعام حاصل کریں اب وہ جو علامت بتائی گئی ہے وہ بچے کو پر چسپا ہو رہی ہے اٹھا کر کے اس کو, باپ کو پاس پہنچا دے رہے تو علامات بتا دی گئی ہیں آپ کے پاس عقل ہے نا آپ علامات کو چسپا کر کے دیکھئے وہ مانا علیہ وآس حابی وآس ورقہ کون سا ہے تو ثابت یہ ہوا کہ راست اللہ ایک اس کا رسول ایک اللہ کی کتاب ایک ہمارا قبلہ ایک راستہ ایک اور اس راستے پر چلنے والے ایک چلنے والے ایک اب ٹائم نہیں ہے ٹھیک کتے منٹ اور بولوں مولانا کو بھی بولنا ہے بھی میرا خیال ہے کہ وہاں دس منٹ اور بول دیتا ہوں اس کے بعد بولی آپ ہاں اور عجیب بات تو یہ کہ اب بتایا گیا کہ یہ سرات مستقیم کی پہچان کیا ہے تاکہ کہیں ادھر ادھر نہ ہو جاؤ بتایا گیا سرات اللہ دینا یہ بڑی اچھی بات ہے یہ ان لوگوں کا راستہ ہے اس پر چلنے والے کون بتا دیا گیا ان پر چلنے والوں کے اوپر اللہ کا انام ہوا منا لئی میں جب یہ بہت بڑی بات ہے اور اس میں ایک نکتہ یہ نکلا نکتہ یہ کہ اچھی صحبت اختیار کرنا چاہیے سے اچھی صحبت اس کی طرف اشارہ ہے نیک لوگ اب وہ وقت نہیں ہے وہ حدیث بیان کرتا جس آدمی نے سو قتل کیے تھے ننانوے قتل کیا تھا اور اس پادری کو بھی مار دیا تھا وہ پادری کا عابد تھا عالم نہیں تھا مارا گیا آپ نے وہ بیچارہ فتوہ دے دیا اس نے عالم نہیں تھا وہ مارا گیا وہ پوچھ رہا تھا عالم میں پوچھ رہا زمین کا بڑا عالم کون ہے اور عابد کو بتا دیے مارا گیا بیچارہ تو سو کی عدد پوری کر لی وہ توبہ کرنے کے بعد وہ جا رہا تھا عالم نے یہ کہا کہ اچھے لوگوں کی طرف چلا جا تو یہ جہاں تو فلا طلب فلاں اس لیے کہ جہاں تح رہے ہو غلط لوگوں کی زمین ہے برے لوگ یہاں رہتے ہیں اچھی زمین کی طرف چلا اس کا مطلب یہ ہے کہ اچھے لوگوں کے ساتھ رہنا چاہیے اچھے لوگوں کے ساتھ ہمارے یہاں پہ اب چھیڑ دیں کے بعد تو بہت لمبی ہو جاتی چلیے تو سراط علیہم ان لوگوں کا راستہ جو اس راستے پر چلنے پر انعام کے مستحق ہوئے یہ دیکھو انعام کے مستحق ہوئے اس سے پہلے کہ میں اس کی تشریح میں آؤں ایک نقطہ اور بتا دیتا ہوں کہ اسی نام کا ایک راستہ وہاں بھی ہے اوپر جہاں کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں لرزہ دینے والی ہے امام ابن ابھی شیبہ مصنف کے اندر لائے وہ روایت پڑھ لیتا ہوں میں حدیث حدیث کس طرح وان عائشة رضی اللہ تعالی عنہ قالت قلتو یا رسول اللہ اتذکرون احالیکم یوم القیامة فقال اما ام عند ثلاث فلا عند الكتاب وعند الميزان وعند السرات رواہ ابن ابی شہبہ فی مصنف ہی اما ابن ابی شہبہ اس حدیث کو اپنی مصنف کے اندر لائے راویہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکیم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں آئے اندھیرہ ہے گھر میں کبھی کبھی تو تیل نہیں ہوتا تھا کئی کئی دن گھر میں چراغ نہیں جلتا تھا کئی کئی دن گھر میں کھانا نہیں ہوتا تھا اللہ, اللہ, اللہ. اللہ نے کیسی کیسی نعمتیں آپ کو دے رکھی ہیں آپ کو احساس نہیں ہوتا کتنی قربانیوں کے بعد یہ اسلام ہم تک پہنچائے صحابہ کرام نے علماء کرام نے صالحین نے اندر گئے تو سسکیوں کی آواز آ رہی ہے ساروں قطار رو رہی ہیں حضرت عائشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آ کر بیٹھ گئے کیوں رو رہی ہو کیوں رو رہی ہو سسکیاں تھم نہیں رہی ہیں رو رہی ہیں زارو قطار کون حجرے میں بیٹھ کر آپ کی بیوی بی محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ صدیقہ کائنات جن کی بارات کے لیے قرآن حکیم میں دس آیتیں نازل ہوئی ہیں جن کو مومنین قرآن میں تلاوت کرتے ہیں وہ رو رہی ہیں ہم تو کو سرتاپا گنےگار ہیں ایک نیکی اللہ قبول کر رہے تو بہت بڑی بات ہے کتنے گنےگار ہیں ہم لوگ اور رو رہی ہیں زاروں قطار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھ رہے ہیں کیا ہوا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیوں رو رہی ہو سسکیاں نہیں تھم رہی ہیں سسکیوں کے درمیان پوچھا اللہ کے رسول قیامت کے دن آپ اپنے اہل کو یاد رکھیں گے اللہ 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 کلیجہ کام پھٹتا ہے کلیجہ کام پھٹتا ہے یہاں تو آپ اپنی محبت اتنی محبت فرماتے ہیں عائشہ یاد رہے گی وہاں عائشہ کو یاد کریں گے آپ روپر لرزہ دینے والی حدیث ہے رو رہی ہیں تاریخ کمرے میں نبی تسلی دے رہے ہیں کیوں رو رہی ہو ارے اللہ کے رسول مجھ سے آپ اتنی محبت فرماتے ہیں دنیا میں عائشہ کو یاد رکھیں گے کیا قیامت میں اتذکرون احالیکم یاد کریں گے آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا عائشہ سیدھا جواب تو یہ ہے اماں فلاں تین جگہوں پر میں کسی کو یاد نہیں کروں گا کوئی کسی کو یاد نہیں کر سکتا میں بھی نہیں تین جگہوں پر اما ام ان دا صلاح فلاں کہ اللہ ان تین جگہوں پر کون کون سی چیز جگہ ہے جہاں آپ مجھے بھول جائیں گے سب کو بھول جائیں گے صرف آپ خود اپنے کو یاد کریں گے نفسی نفسی کے اس میں رہیں گے کہا کہ ایک تو اندل کتاب جب نام اعمال تھمائے جا رہے ہوں گے آدمی کی حالت خراب ہو گئی کسی کے بائیں ہاتھ میں دے دیا گیا گیا کام جو گیا کام اندل کتاب اور دوسرے دل میزان جب میزان عمل کے اوپر کھڑا کیا جائے گا ایک طرف اس کے گناہوں کے دفتر دوسری طرف اس کی نیکیوں کے دفتر رکھ دیے جائے گے آدمی کا آدمی کی سانس نیچے کی نیچے اوپر کی اوپر پتہ نہیں میرے ساتھ کیا کیا جانے والا ہے کون سا پلرا نیچے چلا جائے گا اوپر جو ہے نیکیوں والا یا برائیوں والا تو ایک تو اندل کتاب نام اعمال بیٹھتے وقت کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا سارے ذہن سے نکل جائیں گے یہ سب مرحلے آنے والے ہیں اور لوگ آج کل تو ایسے سٹک لیتے معلوم بھی نہیں ہوتا وہ گلی سے کون گیا پتا نہیں چلتا صحیح ہے اندل کتاب نام اعمال بٹتے وقت وعند المیزان اعمال تولے جانے کے وقت و اور عجیب بات تو یہ ہے اس راستے کا نام بھی سیرات ہے اور ایک علمی نقطہ علماء کے لیے کہ یہاں سبیل کا لفظ نہیں ہے تاریخ کا لفظ نہیں ہے یہاں سرات لایا گیا کیوں اس لیے کہ عربی زبان کا ایک قائدہ ہے کہ فعال کے وزن پر جو بھی لفظ آتا ہے وہ اجتماع پر دلالت کرتا ہے یہ علی اجتماع جیسے لحاف لحاف بر وزن سیرا خمار لحاف من رضائی آدمی کو ڈھاک لیتی ہے پوری کی پوری گیر لیا اس نے اور خالی بھی رہتی ہے پوری ڈھاک لیتی ہے سر ڈھک لیتا ہے دوپٹہ خیمار ان اور کتاب ان کتاب کتاب یہ فیال کا وزن پر ہے سارے مضامین کو یہ کتاب مشتمل ہوتی ہے کوئی چیز باہر نہیں ہوتی سارے مضامین اسی کے اندر ہوتے ہیں یہ نکتہ سمجھ میں آیا تو سرات یعنی یہ ایسا راستہ ہے کہ کتنے بھی اس کے اوپر چلنے والے ہوں سب کو گھیر لے گا ساتن للمارین جتنے بھی گزرنے والے سب کے لیے وسیع ہے یہ یہ بات نہ تو طریق میں ہے اور نہ تو سبیل میں ہے لہذا یہ لفظ لایا گیا وہاں پر سرات یہ قرآن حکیم بھی عجیب و غریب کتاب ہے یعنی اسے ادبی اعتبار سے دیکھا جائے تو آدمی پریشان ہو جائے وجدان مہک اٹھے اگر ادبی اعتبار سے آدمی دیکھے اور عملی اعتبار سے اور اخلاقی اعتبار سے دیکھے تو ایک جہان ہے مانی کا ایک پوری دنیا آباد ہے معانی کی تو تین جگہوں پر کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا اسی میں سے ایک سرات ہے یہ نام یہاں وہی نام وہاں بھی دیکھو اور اسی راستے پر چل کر جیسے اس راستے پر چل کر آدمی رب سے ملے گا تو اس راستے سے جو صحیح سالم گدر گیا وہ جنت پہ پہنچنے والا ہے بیچ میں کٹ کے گر گیا تھا تو گیا لہذا اس راستے پر یہاں سرات پر چلو وہاں سرات پر چلنا آسان ہو جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطہ فرمائے وآخر آخر و الحمدللہ رب العلم یہ سرات اللہ دین عالم تعلیم غیر مغزوب علم الب العلم کی تفسیر پھر کبھی اٹھا رکھئے یہ اہدن سرات المستقیم کی تفسیر نہیں ہو پائی چلیے اللہ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطہ فرمائے وآخر آخر و رب العلم